دیر ہے نا زبردست یار وی آئی پی شکار دیتا ہے مطلب اے نمونہ آڑی پیشہ مانا جاتا ہے درمان جی ہاں اے سری چکر ہیں اچھا ہاں مطلب ای نمونہ ہے ان کا اتنی شیش مزہ ہے جاتا ہے تے اے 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 کلر ہے نسل ہے اے دیا نسل ہے نا بالکل نشی ان گلے چھ کنے جمع لیے فوٹو گری جمع لیے شپول کن تیمور جمع لیے